شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اور حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں حجت الاسلام مولانا محمد رضا عابدی، امام جمعہ علی پور۔ آج کا موضوع رہے گا سیرت صادقین۔ ہم مولانا محمد رضا صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ اس موضوع پر روشنی ڈال کے اس موضوع کا آغاز کریں۔ اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ استعیذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، بار الخلائق اجمعین، فاطر السماوات والارضین، وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین۔ محترم ناظرین اور ناظرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے امید کرتا ہوں کہ خداوند عالم تمام مومنین اور مومنات کو توفیق عطا فرمائے کہ سیرت امام صادق اور سیرت پیغمبر اسلام پر چل سکیں انشاءاللہ۔ سیرت صادقین، صادقین تثنیہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی دو چیزوں کے لیے۔ صادقین یعنی دو صادق انسانوں کا ذکر۔ چونکہ امام جعفر صادق کو بھی صادق کے نام سے جانا گیا ہے، اور پیغمبر اسلام کے بھی القاب میں سے صادق اور امین مشہور ہیں، تو اسی لیے یہ عنوان دیا گیا ہے۔ اور اس عنوان کے انتخاب کی وجہ آنے والے ایام ہیں کہ جن میں ان دو بزرگ ہستیوں کی ولادت کی تاریخ ہے۔ یعنی ایک صادق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ایک صادق ہمارے اور آپ کے چھٹویں امام، امام جعفر، کہ جسے جعفر صادق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو امام جعفر صادق علیہ السلام اور پیغمبر کی ولادت کی مناسبت سے یہ موضوع انتخاب کیا گیا ہے۔ چونکہ ہمیں سیرت پر گفتگو کرنا ہے، تو سیرت تاریخ سے بالکل مختلف ہے۔ سیرت صورت سے بھی الگ ہے۔ سیرت کا فرق تاریخ سے بھی پایا جاتا ہے۔ تاریخ میں وہ حوادث، وہ واقعات، یا وہ داستان، یا کوئی ایسا اتفاق جو بعد میں آنے والوں کے لیے ایک درس بن سکے، عبرت ہو سکے، اس کے کسی کتاب میں جمع کر دے کا نام، جمع کر دینے کا نام تاریخ ہے۔ فلاں سال فلاں موقع پر فلاں جنگ ہوئی، 1945 سے لے کر تقریباً 1949 تک مثلاً دوسری عالمی جنگ واقع ہوئی، سیکنڈ ورلڈ وار، مثال دے رہا ہوں۔ تو یہ تاریخ میں، یا فلاں امام فلاں مہینے میں فلاں دن اور فلاں روز پیدا ہوئے، اسے تاریخ کہتے ہیں۔ لیکن سیرت اس سے ہٹ کر ہے۔
سیرت میں یہ نہیں کہا جاتا کہ سیرت مثلا صرف ایک واقعہ ہے، بلکہ اگر واقعہ بھی اس ذیل میں بیان کیا جاتا ہے تو تاریخ بیان کرنے کے ہدف سے نہیں، بلکہ ہمارے معصومین کی طرز زندگی کو بیان کرنے کے لیے. تاریخ میں ممکن ہے شکل و صورت کے حوالے سے بحث ہو، لیکن سیرت میں صرف شکل اور صورت نہیں بلکہ ان کے طرز زندگی، وہ کس انداز میں زندگی بسر کرتے تھے، فقراء اور مساکین کے ساتھ ان کا کیا سلوک تھا، اہل علم کے ساتھ ان کا کیا سلوک تھا، پڑوسیوں کے ساتھ وہ کس طریقے سے اٹھنا بیٹھنا کرتے تھے، اپنے بچوں اور اپنی بیوی سے کس انداز میں وہ گفتگو کیا کرتے تھے، دشمن کے مقابلے میں کھڑے ہوتے تو ان کی گفتگو کا کیا انداز ہوتا، تو اس کو سیرت کہتے ہیں. یہ نہیں کہا جاتا کہ فلاں تاریخ میں مثلا اس دشمن سے بات کی گئی، یہ تاریخ ہوئی لیکن بات کرنے کا طریقہ کیا تھا، یہ سیرت. تو سیرت اور تاریخ میں فرق پایا جاتا ہے. تو یہاں سیرت اس لیے کہا گیا کہ آج یہاں کب پیدا ہوئے اور کب شہید ہوئے وہ بیان کرنا مقصد نہیں ہے، وہ تو آپ کو کسی بھی کتاب میں مل جائے گا، اور پہلے ہی سے ممکن ہے کہ آپ کے اذہان عالیہ میں موجود ہو، لیکن یہاں پر ان کی سیرت طیبہ، حیات طیبہ کے متعلق چند معروضات پیش کرنا ہے ایک مختصر سے وقت میں. دونوں معصومین کی حیات طیبہ پر روشنی ڈالنا ہے انشاءاللہ. تو پیغمبر اسلام کو جب اللہ نے مبعوث کیا بندوں کی ہدایت کے لیے، انتخاب کیا، تو قرآن مجید کی ایک آیت ہے، سورہ آل عمران کی 164 آیت، سورہ آل عمران آیت نمبر 164، جس میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا بتحقیق. اللہ نے مومنین کے اوپر احسان کیا، بہت بڑی منت رکھی، امتنان کیا. لقد من اللہ، منا احسان کے معنی میں ہے، جسے ہم اور آپ منت کہتے ہیں. تو اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے مومنین کے اوپر، اور اہل ادب جانتے ہیں کہ لقد میں جو حرف لام ہے وہ اور حرف قد جو ہے، یہ دونوں حرف تاکید کے لیے عربی زبان میں استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی یہ دو الگ الگ حرف سے بنا ہوا ایک لفظ ہے لقد. لقد من اللہ بتحقیق، پرفیکٹلی اللہ نے احسان کیا. کس پر؟ مومنین پر. کس طریقے سے احسان کیا؟ اذ بعث فیہم رسولا، انہی میں سے، انہی لوگوں کے درمیان میں سے، یا انہی کی صنف میں سے ایک کو رسول بنا کر مومنین کے اوپر احسان کیا. یعنی جب اللہ نے رسول بنا کر ہمارے آخری پیغمبر کو بھیجا، تو گویا کہ اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے اپنے بندوں پر، مومنین پر. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، یقیناً اللہ نے مومنین کے اوپر بہت بڑا احسان کیا رسول کو بھیج کر.
اب یہ اللہ نے رسول کو بھیجا ہے تو رسول کی کچھ ذمہ داریاں بھی تو ہوتی ہیں کہ صرف بھیج دیا کہ رسول ایک جگہ کہیں بیٹھے رہیں، یا رسول کا کچھ اور بھی کام ہے، اور بھی ذمہ داریاں ہیں۔ تو بے شک اللہ نے کئی ذمہ داریوں کے ساتھ رسول کو بھیجا ہے۔ پہلی ذمہ داری رسول کی یہ ہے، یتلو علیہم آیاتہ، وہ اللہ کی بھیجی ہوئی آیتوں کی تلاوت کرتا ہے۔ کس پر؟ مومنین پر، یعنی جیسے ہی اللہ کی طرف سے آیتیں نازل ہوتی ہیں وہ بندوں کے سامنے پیغمبر اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ یتلو علیہم آیاتہ، اللہ کی آیتوں کی، خدا کی آیتوں کی، جسے ہم قرآن کہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتا ہے پیغمبر کی، یہ پہلی ذمہ داری۔ وَيُزَكِّيهِمْ، دوسری ذمہ داری یہ کہ پیغمبر اللہ کی طرف سے آتے ہیں تو وہ بندوں کے نفسوں کو پاک کرتے ہیں، تزکیہ کرتے ہیں، ان کی کثیف فکروں کو پاک کرتے ہیں، گناہوں کی آلودگیوں سے انہیں دور کرتے ہیں۔ تو یہ دوسری ذمہ داری، پہلی ذمہ داری قرآن کی تلاوت، دوسری ذمہ داری ان کے نفسوں کا تزکیہ، ان کے نفسوں کو پاک کرنا، چاہے وہ نفس گناہوں میں آلودہ ہو یا وہ نفس شرک جیسے گناہ سے متصف ہو، کسی بھی اعتبار سے ان کا نفس اگر کثیف ہو چکا ہے، گندا ہو چکا ہے، تو وہ گندگی کو پاک کرتے ہیں۔ شرک کی گندگی، گناہوں کی گندگی وغیرہ۔ تو یہ دوسری ذمہ داری تھی۔ تیسری ذمہ داری، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، تو پیغمبر کی تیسری ذمہ داری اس آیت میں بیان کی جا رہی ہے کہ وہ یعلمہم الکتاب، ان کو کتاب خدا کی تعلیم دیتے ہیں۔ پہلے قرآن جیسے ہی نازل ہوتا ہے تلاوت کرتے ہیں تاکہ ان کی صحیح تلاوت لوگوں تک پہنچ جائے، جب تلاوت پہنچ جائے گی تو ان کے نفسوں کو پاک کرتے ہیں، اور نفسوں کو پاک کرنے کے بعد پھر انہیں کتاب خدا یعنی قرآن کی تعلیم دیتے ہیں، والحکمہ، اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں۔ حکمہ یعنی بےہودگی سے دور رکھنا، فالتو چیزوں سے، بیکار کی چیزوں سے دور رکھنا۔ خدا حکیم ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ جو خدا کے ناموں میں سے اور القاب میں سے ایک ہے کہ خدا حکیم ہے، صفات میں سے ہے خدا کی، یعنی حکیم یعنی کسی بھی چیز کو بیکار خلق نہ کرنے والا۔ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ مثلا فلاں مکھی کو اللہ نے کیوں پیدا کیا، مچھر کو کیوں پیدا کیا، اگر یہ جانور برا ہے، حرام ہے، تو اسے کیوں پیدا کیا؟ اللہ نے بیکار پیدا نہیں کیا ہے، اس کی بھی حکمتیں ہیں۔ تو کوئی بھی فالتو کام نہ کرنے کی دعوت دیتا ہے پیغمبر، کتاب اور حکمت۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس حصے میں، اب جو ترجمہ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں، اس زمانے کے سماج اور معاشرے اور اس زمانے کی تاریخ سوسائٹی کی طرف اشارہ ہے کہ پیغمبر اسلام جہاں مومنین کے اوپر منت کے طور پر بھیجا گیا ہے، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، نفسوں کا تزکیہ کرتے ہیں، کس سوسائٹی میں یہ آئے ہیں؟ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ایسے معاشرے میں پیغمبر مبعوث ہوئے، ایسے معاشرے میں
خدا کی طرف سے اپنی رسالت کا اعلان کیا جہاں پر لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے، فی ضلال مبین، ہے نا، مبین بیان سے ہے، بیان کے معنی روشن اور واضح، کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے۔ اب کھلی ہوئی گمراہی کیا تھی؟ مثال کے طور پر ان کے یہاں اپنے ہی توانائیوں سے پیدا کی ہوئی اولاد یعنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، یہ ان کی پستی ہے جو اپنی ہی اولاد کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا کر دیتے تھے۔ چھوٹی چھوٹی بات پہ مدتوں لڑائی جھگڑے، اوس و خزرج کی جنگ 40 سال سے زیادہ ایک چھوٹی سی بات پر، اور اسی طریقے سے لوٹ مار کے راہزنی کر کے مال حاصل کرنا ان کے درمیان کوئی عیب نہیں تھا، یعنی ایسی ایسی گمراہیوں میں وہ مبتلا تھے۔ حج بجا لاتے تھے لیکن حج بجا لانے کا انداز جو آج ہے وہ نہیں تھا، اس لیے کہ یہ گمراہ تھے۔ تو ایسے لوگوں کے درمیان اللہ نے بھیجا، بھیجا تو احسان کیا۔ اب اگر دیکھیں تو اللہ نے بہت ساری نعمتیں دی ہیں، اللہ نے انسان کو آنکھ جیسی نعمت دی۔ اگر مجھ سے کوئی کہے مولانا میں 2 لاکھ روپے میں آپ کی آنکھ خریدوں گا تو میں کسی بھی صورت میں بیچنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ کسی سے بھی آپ پوچھیں کہ بھائی آپ کو 2 کانوں کی کیا ضرورت ہے، 1 کان کافی ہے تمہارے لیے، کوئی ایسا کام کرو میں 1 لاکھ روپے دیتا ہوں کہ تمہارے کان کی قوت، سننے کی طاقت چھن جائے، تو کوئی بھی تیار نہیں ہوگا۔ اللہ نے ہمیں دل جیسا بادشاہ دیا، اگر ہم کسی سے کہیں 5 لاکھ روپے دیتا ہوں دل دے دو تو کوئی بھی تیار نہیں ہوگا۔ آنکھ کے بارے میں جب ان سے کہا جائے گا 2 لاکھ روپے دیں گے تو وہ کہے گا 2 لاکھ روپے کیا، 2 کروڑ روپے بھی دیں گے تو ہم اپنی دونوں آنکھ نہیں دیں گے۔ اگر ہم نے آنکھ دے دیا تو پھر ہم قرآن کی تلاوت کیسے کریں گے؟ اللہ کی نشانیوں کو کیسے دیکھیں گے؟ اپنے والدین کے چہرے کی زیارت کیسے کریں گے؟ ہم کسی بھی صورت میں آنکھ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اگر ہم نے دل بیچ دیا تو پھر ہمارا وجود ہی کیا، ہم خود ہی برباد ہو جائیں گے، پیسہ لے کے کیا کریں گے؟ اگر ہم نے کان بیچ دیا تو ہم خود قرآن کی تلاوت کیسے سنیں گے؟ مدح اہل بیت میں لکھے کہے جانے والے اشعار کیسے سنیں گے؟ ہم بیچنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو اللہ نے اتنی بڑی بڑی نعمتوں کو ہمارے حوالے کیا، اللہ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم نے انسانوں کے لیے ہوا پیدا کیا تو انسانوں پر احسان کیا، کبھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ انسان کو میں نے آنکھ دی، مومنین کو میں نے آنکھ دی تو میں نے بہت بڑا احسان کیا، کبھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے انسان کو چلنے پھرنے اور جینے کے لیے ایک دل دیا تو کبھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے مومنین کو دل دے کے بڑا احسان کیا ہے۔ اللہ نے کان جیسی قوت سماعت ہمیں عطا کی، کبھی بھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے بہت بڑا احسان کیا۔ لیکن پیغمبر اسلام کو جب رسول بنا کر بھیجا تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے مومنین کے اوپر ایک بہت بڑا احسان کیا ہے رسول کو بھیج کے، تو ماننا پڑے گا کہ ہماری آنکھوں سے بھی، ہمارے دلوں سے بھی، ہمارے کانوں سے بھی، اور اللہ کی جتنی نعمتیں ہیں ان سب سے زیادہ قیمتی اور ان سب سے افضل ہمارا پیغمبر ہے۔ کیوں؟ اللہ خود کہہ رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ تو اب اللہ نے رسول کو بھیجا تو رسول ہمارے لیے حجت ہیں، حجت خدا ہیں، وہ جو بھی عمل کرتے ہیں
جس میں منشا حکم شرعی ہو وہ عمل ہمارے لیے حجت ہے. اگر پیغمبر اسلام ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے حجت ہے کہ ہم بھی ہاتھ کھول کر نماز پڑھیں. اگر پیغمبر اسلام فقراء اور مساکین کے ساتھ نیک سلوک کرتے ہیں تو پیغمبر کی سیرت ہمارے لیے حجت ہے. ہمیں بھی چاہیے کہ فقراء اور مساکین کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں. اس لیے کہ اللہ نے رسول کی سیرت کو امت مسلمہ کے لیے حجت قرار دیا ہے. تو رسول کیا کرتے تھے؟ قرآن کی تلاوت کرتے تھے لوگوں کے لیے، ان کے نفسوں کو پاک کرتے تھے جو ان کے ذہنوں میں شرک بسا ہوا تھا، جو اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے خدا کی پوجا کر رہے تھے، پرستش کر رہے تھے، ان کو اس عقیدے اور اس تاریکی، اس اندھیرے سے نکال کے وحدانیت خدا کی طرف بلایا، پاک کیا ان کے نفسوں کو، انہیں کتاب کی تعلیم دی. تو اللہ نے بھی کہا اتنی عظیم ڈیوٹیز، اتنی عظیم ذمہ داریاں پیغمبر نبھاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے بہت بڑا احسان تمہارے اوپر کیا ہے. اس لیے کہ رسول کے آنے سے پہلے بھی ہمارے پاس، انسانوں کے پاس آنکھیں تھی، ان کے پاس زبان تھی، لیکن ان کی آنکھ نامحرم کی طرف بھی بڑھ جاتی تھی، نامحرموں کو بھی وہ دیکھتے تھے، ان کے لیے کوئی عیب نہیں تھا. زبان تھی تو غیبت، تہمت، گالی گلوچ ان کے لیے عام تھا. پیغمبر نے آ کے انہیں تعلیم دی کہ یہ زبان اللہ کے ذکر کے لیے ہے، کسی پر طعنہ طنز اور گالی گلوچ کے لیے نہیں ہے. تو اس طریقے سے پیغمبر اسلام نے ان کے نفسوں کو پاک کیا. تو اللہ نے بھی کہا کہ میں جسے بھیج رہا ہوں وہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ میں نے کسی بھی نعمت کے حوالے سے نہیں کہا کہ میں احسان کر رہا ہوں بندوں پر، لیکن میں اپنے خاص رسول کو بھیج رہا ہوں، تو میں یہ کہہ کر بھیج رہا ہوں کہ یہ تمہارے لیے بہت بڑا احسان ہے اللہ کی طرف سے کہ اس نے رسول جیسے کو بھیج دیا کہ تم راست پر آ جاؤ، گمراہی سے نکل کر ہدایت کی طرف آ جاؤ، تاریکیوں اور ظلمت اور گھٹا ٹوپ اندھیروں سے نکل کر نور کی طرف، روشنی کی طرف آ جاؤ. میں نے رسول کو اس لیے بھیجا ہے. پیغمبر اسلام کی سیرت ہمارے لیے حجت ہے. پیغمبر اسلام نے کبھی کسی فقیر کا دل نہیں دکھایا، کبھی کسی مسکین کا دل نہیں توڑا. یہاں تک کہ ایک مرتبہ پیغمبر اسلام مسجد میں تشریف فرما ہے، جمع غفیر ہے، بہت بڑا مجمع ہے، پیغمبر اسلام کے آس پاس بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے میں ایک فقیر پھٹا پرانا لباس اور نسبتاً بدبودار، کافی دن ہو گئے ہیں لباس نہیں دھلا گیا ہے، میلے لباس میں کہ جس سے بو بھی آ رہی ہے، وہ ایک آدمی داخل ہوا. جیسے ہی وہ داخل ہوا اس نے دیکھا کہ مسجد میں کہیں پر بھی جگہ نہیں ہے، اگر تھوڑی سی جگہ ہے تو وہ پیغمبر کے پاس ہے. تو اس نے مجمع کو چیرتے ہوئے لوگوں کے درمیان سے گزرتا ہوا پیغمبر کے پاس آ کے بیٹھ گیا. اب جو پیغمبر کے پاس ایک بڑا آدمی، مالدار آدمی، اچھے صاف ستھرے لباس پہن کے بیٹھا ہوا تھا، اس فقیر کو دیکھ کے اپنی ابا کو اس نے سمیٹ لیا. پیغمبر اسلام نے یہ دیکھا تو اس سے سوال کیا کہ بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اگر اس فقیر کے کپڑے تمہارے کپڑوں سے لگ جائیں گے تو اس کی فقیری تمہارے پاس آ جائے گی؟
یا تمہارے کپڑے اس سے ٹچ ہو جائیں گے، اس سے لگ جائیں گے، تو کیا تمہارا مال اٹھ کے اس کے پاس آ جائے گا؟ تم نے یہ حرکت کیوں کی؟ تو وہ شرمندہ ہو گیا اور کہا، یا رسول اللہ، میں معذرت چاہتا ہوں، میں معافی چاہتا ہوں، میں اس کا جبران کرنے کے لیے میں نے جو گناہ کیا ہے کہ میں نے اس کو شرمندہ کیا، اس کو حقارت کی نگاہوں سے دیکھا کہ اس کا کپڑا میرے کپڑوں سے نہ لگ جائے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا گناہ ہے، یا رسول اللہ میں اس گناہ کے بدلے میں میں حاضر ہوں، میری آدھی دولت اس فقیر کے حوالے کر دوں۔ پیغمبر نے کہا، کیا تم بھی اس سے راضی ہو؟ کیا اس کا آدھا مال لینے کے لیے تیار ہو؟ تو اس فقیر نے خوبصورت جواب دیا، کہا، یا رسول اللہ، مجھے اس کا مال نہیں چاہیے۔ کہا، بھائی آدھی دولت بڑا آدمی ہے، تمہیں دے رہا ہے، عطا کر رہا ہے، کیوں لیتے نہیں ہو؟ تو اس فقیر نے کہا، یا رسول اللہ، مجھے ڈر ہے کہ مال آنے کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بھی ایسا ہی غرور کرنے والا بن جاؤں، کسی دوسرے کی تحقیر کروں۔ تو یہ پیغمبر اسلام کا رویہ تھا۔ قرآن کی آیت بھی ہے، وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے اللہ کے رسول، ذرہ برابر بھی لوگوں سے ملنے میں تم سختی کرتے تو لوگ تم سے دور ہو جاتے، تم سے فرار کر جاتے۔ رسول کا یہ نرم لہجہ، ملائم لہجہ ہے جو لوگوں کو اپنی طرف کھینچے ہوئے ہے۔ لو كنت فظا غليظ القلب، اگر تم سخت دل ہوتے، ذرہ برابر بھی لوگوں کے ساتھ سختی سے پیش آتے، تو اب جو تمہارے پاس آ کے بیٹھ رہے ہیں، کوئی آ کے بیٹھتا نہیں تھا، سب لوگ دور ہو جاتے۔ تو پیغمبر اسلام کی سیرت یہ کہ وہ لوگوں سے نرم اور ملائم لہجے میں بات کرتے، یہاں تک کہ ظاہراً پانچویں امام نقل کرتے ہیں اپنے آبا و اجداد سے کہ پیغمبر اسلام جب کسی سے گفتگو کرتے تھے، کسی سے ملاقات کرتے تھے، تو اس وقت تک خاموش ہوتے جب تک کہ وہ آگے والے کی پوری بات نہ سن لیں، اس کو موقع دیتے کہ اپنی پوری بات رسول کے سامنے بیان کرے۔ آج ہمارے سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں اس چیز کی کمی ہے۔ ایک بزرگ بول رہا ہوتا ہے، ایک جوان بزرگ کی باتوں کو کاٹتے ہوئے اپنی زبان کھول دیتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ معاشرے میں فسادات بھی بڑھتے چلے جائیں گے۔ ایک دستور پیغمبر اسلام بیان کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ اگر کسی سے گفتگو کرتے تو روبرو ہو کر غور سے اسی کی طرف دیکھتے، اور پیغمبر اسلام خطبہ دے رہے ہوتے تو سب کے ساتھ ان کی نگاہوں میں بھی عدالت ہوتی، یعنی لوگوں کو دیکھنے میں، ادھر پڑھے لکھے لوگ ہیں، ادھر مثلا علماء شعرا بیٹھے ہوئے ہیں، میں ادھر زیادہ دیکھوں، ادھر معمولی لوگ ہیں، ادھر میں نہ دیکھوں، ایسا نہیں تھا۔ نگاہ بھی دوڑاتے تھے تو منصفانہ نگاہ دوڑاتے تھے، عدالت سے دیکھتے تھے۔ یہ پیغمبر اسلام کی سیرت تھی نا، اسے آج ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی ولادت، کوئی بھی شہادت معصوم کی آتی ہے اس کی تاریخ، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم شہادت میں صرف پرسہ دیں اور ولادت میں نئے کپڑے پہن کے مبارکباد دیں، نہیں۔ معصومین کی سیرت کی یاد آوری کے لیے، ہمارے ذہنوں میں ان کی سیرت کو بٹھانے کے لیے یہ تاریخیں منائی جاتی ہیں۔ تو پیغمبر اسلام کی یہ سیرت تھی کہ وہ فقراء، مساکین، امیر، غریب، کان یسلم الناس، ہمیشہ پیغمبر اسلام سلام کرنے میں سبقت کرتے تھے، پہلے سلام، کبھی انتظار نہیں کیا کہ میں رسول ہوں، میرے امتی کو چاہیے کہ وہ سلام کرے۔ جیسے ہم جیسے چھوٹے موٹے طالب علم آج یہ سوچتے ہیں کہ میں طالب علم 10 سال، 12 سال، 15 سال قم میں پڑھ کے آیا ہوں،
تو لوگ مجھے سلام کریں، میں کیوں لوگوں کو سلام کروں؟ لیکن سردار الانبیاء کبھی اس نے یہ انتظار نہیں کیا کہ آگے والا سلام کرے۔ کَانَ يُسَلِّمُ النَّاسِ، ہے نا، جب بھی وہ سلام کرتے تھے تو یہ دیکھتے نہیں تھے کہ آگے والا فقیراً او غنیاً، غلاماً او حراً۔ کبھی بھی پیغمبر نے یہ نہیں دیکھا کہ آگے والا امیر ہے یا غریب ہے، فقیر ہے، آگے والا آزاد ہے کہ غلام اور بندہ ہے۔ کبھی پیغمبر اسلام نے یہ نہیں دیکھا۔ کیا آج ہمارے یہاں یہی سلام کا رواج پایا جاتا ہے؟ ہم ایک دوسرے سے سلام کرتے ہیں تو کیا اپنے کلام اور اپنی گفتگو سے پہلے سلام کرتے ہیں؟ ڈائریکٹ کیا قصہ اور کہاں ہے ایسی گفتگو ہوتی ہے، سلام سے بہت کم۔ جب انہیں پتا چلتا ہے کہ کوئی استاد ہے، کوئی عالم دین، او سلام علیکم، تمہیں کیا مولانا، ہے نا، یہ ہمارا معاشرہ ہے۔ ہمارے لیے فرض بنتا ہے جب ہم پیغمبر کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں یا اسے بیان کرتے ہیں یا معصوم کی شہادت اور ان کی ولادت کے موقع پر کچھ ان کی حیات کے گوشوں کو جو پیش کیا جاتا ہے تو سن کے صرف داد و تحسین کے لیے، آہو واہ واہ کے لیے نہیں ہے، اپنی زندگی میں، اپنی سیرت میں ڈھالنے کے لیے ہے۔ تو پیغمبر اسلام کی سیرت فقراء اور مساکین کے ساتھ یہی تھی۔ اور پیغمبر اسلام قرآن کی آیت کے ذیل میں بیان کیا گیا ہے کہ نہایت ہی نرم مزاج کے لوگ، نرم مزاج رکھنے والی ذات پیغمبر کی ذات تھی۔ ایک شخص مسجد میں داخل ہوتا ہے کچھ مانگنے کے لیے، اتفاق سے پیغمبر کے پاس اسے عطا کرنے کے لیے اپنے پاس کچھ بھی نہیں تھا، نہ درہم و دینار تھے، نہ کوئی اور قیمتی چیز تھی کہ اسے دیتے۔ تو مانگنے والا مانگنے آیا تھا، لیکن اس نے پیغمبر اسلام کی ابا غصے سے اس انداز سے کھینچی کہ ابا کا نشان پیغمبر کی گردن پر پڑ گیا، بیٹھ گیا، اتنا سختی سے اس نے پیغمبر کو کھینچا۔ اگر آج ہمارے سامنے خدا نخواستہ کسی بزرگ کی، ایک جوان کے سامنے ان کے والد کی توہین کی جائے تو ان پر کیا گزرے گی؟ تو صحابیوں نے دیکھا تو اسے مارنا چاہا، لیکن پیغمبر اسلام نے کہا نہیں، خبردار، اگر تمہارے نزدیک رسول کی آبرو ہے تو میری محبت میں اسے کچھ عطا کر دو، شاید وہ زیادہ حاجت مند ہوگا۔ نہ یہ نرم لہجہ۔ اور سیرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی طرف بھی اشارہ کرنا تھا، لیکن صرف ایک حدیث انشاءاللہ چھٹویں امام کی بیان کریں گے، پھر اس کے بعد سوالات کا سلسلہ شروع ہوگا۔ چھٹویں امام امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، الماشی فی حاجت اخیہ کالسعی بین الصفا والمروہ۔ اگر کوئی ایک مومن اپنے دوسرے مومن کی حاجت روائی کے لیے، اپنے دوسرے مومن کی مشکل کو حل کرنے کے لیے، جب وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کا برابر کا ساتھی، اس کا دوست یا ایک مومن پریشان ہے، تو اس کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، تو اس کا نکلنا ویسے ہی ہے گویا کہ وہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کر رہا ہو۔ یعنی آدمی حج میں جاتا ہے تو حج کے ارکان میں سے ایک صفا اور مروہ کے درمیان بھاگ دوڑ ہے، جسے سعی کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ تو صفا اور مروہ کے درمیان حاجی جاتا ہے تو سعی کرنے کے لیے،
یعنی اگر سعی نہ کی جائے تو اس کا حج مکمل نہیں ہوگا. حج کے مکمل ہونے کی شرائط میں سے ایک ہے، اور حج جس کا مکمل ہو جاتا ہے تو پھر اللہ اسے ایسے بنا دیتا ہے، اس کے گناہوں کو ایسے معاف کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے اس کے گناہوں کو، گویا وہ ابھی ابھی رحم مادر سے دنیا میں آیا ہو. یعنی ایک پیدا ہونے والے بچے کی اس کی حیثیت ہو جاتی ہے، ایک معصوم بچے کی. اب کوئی گناہ اس کی گردن پر نہیں رہتا، نا اتنا بڑا ثواب ہے حج کا. تو یہاں پر امام فرما رہے ہیں اگر کوئی ایک مومن اپنے دوسرے مومن کی حاجت روائی کے لیے نکلے تو گویا وہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنے کے برابر ہے. وقاضی حاجته کالمشحط بدمه فی سبیل اللہ یوم بدر واحد. آگے امام فرماتے ہیں کہ اگر واقعا اس نے مشکل کو دور کر دیا، برطرف کر دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گویا اس نے بدر اور احد کی جنگوں میں رسول کے ساتھ شریک ہو کر اپنا خون بہایا. یعنی کتنا ثواب ہے، شہدائے کربلا کے بعد سب سے افضل شہید، سب سے افضل شہداء جنگ بدر کے شہداء ہیں. اس لیے کہ جنگ بدر تاریخ اسلام کی سب سے پہلی جنگ ہے کہ جس میں ایک مختصر لشکر نے ایک بڑے لشکر پر فتح حاصل کی تھی. جنگ بدر میں مسلمانوں کا لشکر 313 کا تھا اور کفار کا لشکر 1000 سے زیادہ، لیکن جنگ بدر میں پیغمبر اسلام کو اور مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی، اور اس میں جو شہید ہوئے چونکہ سب سے پہلے شہیدوں میں سے ان کا شمار ہوتا تھا، تو خصوصیت کے ساتھ ان کا ثواب بھی بہت زیادہ تھا. ادھر امام فرما رہے ہیں کہ اگر ایک مومن نے دوسرے مومن کی مشکل کو حل کیا، وہ دیکھ رہا ہے کہ اپنے مومن، اپنے پڑوسی بھائی مومن کے گھر میں، ایک عام مسلمان کے گھر میں ایک لڑکی ہے جسے شادی کی ضرورت ہے، اور اس نے کوشش کی، حیثیت تھی تو اس نے اس بیکس کی شادی کرا دی، یا ایک مومن دیکھ رہا ہے کہ اپنے دوسرے مومن بھائی کا بچہ فیس نہ ہونے کی وجہ سے گلی کوچا پھر رہا ہے، گھوم رہا ہے، تو اس کی مشکل کو حل کر کے اس نے فیس جمع کر دی. تو ادھر امام فرما رہے ہیں گویا کہ اس نے جنگ بدر میں رسول کے ساتھ شریک ہو کر کفار کا اس نے مقابلہ کیا اور اپنے خون کو راہ خدا میں پیش کیا، اپنی قربانی کو اس نے پیش کیا. اس سے امام یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ واقعی مومن وہی ہے جو دوسروں مومن کے درد کو بھی اپنا درد سمجھے. تو یہ امام کی سیرت تھی، اور امام نے ایسے بہت کیا ہے، کسی کی عقیدتی مشکل کو حل کیا ہے، کسی کی فکری مشکل کو حل کیا ہے، کسی کو مالی مدد کی ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی صرف مال اور متاع، صرف پیسوں کے ذریعے سے کسی کی مدد کرے، بعض وقت انسان ایک اچھا مشورہ دے کر بھی دوسروں کی مدد کر سکتا ہے، بعض وقت انسان دوسروں کا درد صرف سن کے غم کا اظہار کرے تو یہ خود بھی ایک واقعی طور پر مدد کہی جا سکتی ہے. تو خود چھٹے امام کے پاس ایک جوان آیا، آنے کے بعد اس نے کہا اے فرزند رسول، میں اللہ کو نہیں مانتا ہوں، خدا کو نہیں مانتا ہوں، شاید مجھ جیسا کوئی طالب علم ہو تو ہم اس سے بات ہی کرنا نہیں چاہیں گے، ہم کہیں گے تو اللہ کو نہیں مانتا ہے تو کافر ہو گیا، مشرک ہو گیا، میرے پاس کیوں آیا، میں بیٹھنے کی بھی اجازت تجھے نہیں دیتا کہ تو کافر ہو گیا ہے. لیکن امام کا طرز، امام کا انداز گفتگو یہ نہیں تھا. امام چاہتے تھے کہ، امام کو معلوم تھا، امام جانتے تھے کہ یہ فکری بیمار ہے، اس کے فکر کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. امام نے اس کی فکر کو ٹھیک کر کے اس کی مدد کی. کہا تو نے کیا کہا؟
جوان نے کہا میں اللہ کو نہیں مانتا. کیوں نہیں مانتے؟ تو وہ جوان کہتا ہے کہ میں نے اللہ کو نہیں دیکھا، دکھائی نہیں دیتا، جس چیز کو میں دیکھتا نہیں ہوں اسے مانتا نہیں ہوں. تو پھر چھٹویں امام نے کہا اچھا اگر تو خدا کو نہیں مانتا تو یہ تو بتا دے جس چیز کو تو دیکھتا ہے اس کو تو مانتا ہوگا، سورج، چاند، ستارے، دریا، درخت، پہاڑ، ان کو تو مانتا ہوگا. کہا ہاں بالکل، صبح سورج نکلتا ہے اپنی روشنی سے پوری دنیا کو مستفیض کرتا ہے، میں مانتا ہوں وہ مجھے دکھائی دیتا ہے. کہا تجھے پھر یہ بھی پتا ہوگا کہ سورج کو کسی نے خلق کیا ہے؟ تو اس نے کہا ہے فرزند رسول یہ تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن لاکھوں کروڑوں سال پہلے خود بخود یہ وجود میں آئے ہیں. تو امام نے اس ایک جملے سے فائدہ اٹھایا اس کی فکر کو ٹھیک کرنے کے لیے، کہا کہ تو نے تو خود کہا میں جس چیز کو دیکھتا نہیں ہوں اسے مانتا نہیں ہوں، اللہ کو تو نے نہیں دیکھا تو تو مانتا نہیں ہے اللہ کو، جو لاکھوں ہزاروں کروڑوں سال پہلے سورج خود بخود وجود میں آئے ہیں تو تو اس وقت تھا نہیں کروڑوں سال پہلے، تیرا تو وجود اب کا ہے، تو کیسے مان رہا ہے؟ تو فوراً اس نے کلمہ شہادتین پڑھی اور وہ مسلمان ہو گیا، چھٹویں امام کے خاص شاگردوں میں سے ایک شاگرد بن گیا. تو امام نے کس طریقے سے مدد کی؟ اس کی فکری مدد کی، اس کی روحانی مدد امام نے کی. اگر امام غصہ ہو جاتے کہ تو مشرک ہو کر میرے پاس کیوں آیا ہے تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مشرک ہی رہتا، لیکن امام نے اپنی نرمی سے، نرم مزاج سے آگے والے کو اپنی طرف مجذوب کیا، اسے ایک فکری زندگی دے دی. قرآن مجید بھی کہتا ہے کہ جو بھی انسان ایک دوسرے انسان کو زندگی دیتا ہے گویا اس نے پوری انسانیت کو زندگی دیا، اور اگر کسی نے ایک انسان کو بے گناہ قتل کیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا. تو یہاں قتل سے مراد آیت اللہ جوادی عاملی فرماتے ہیں کہ قتل سے مراد صرف چھری، بندوق، چاقو، نیزہ، ڈھال، تیر والا قتل نہیں ہے، بلکہ فکری طور پر، یعنی مجھ جیسا طالب علم کوئی ایسی بات کہہ دے کہ آگے والے کا عقیدہ کمزور ہو جائے، وہ دین سے بھٹک جائے، تو یہ خود اس کا قتل ہے. لہذا ہم کوئی بھی بات کہتے ہیں، کوئی بھی حدیث سناتے ہیں، کوئی بھی فتویٰ دیتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہم بیان کرتے ہیں تو اس کے بارے میں پہلے ہمیں یقین ہونا چاہیے، پھر جا کے ہم کہیں، ورنہ ہمارے کہنے سے آگے والا بہک جائے تو گویا ہم نے پورے انسانوں کو قتل کیا. تو یہ سیرت تھی رسول اسلام کی، اور یہ سیرت تھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی، کہ انہوں نے ہر طریقے سے چاہا کہ امت مسلمہ کی مدد ہو جائے اور نرمی سے ان کے ساتھ سلوک کیا، اور اس نرمی نے دین مبین اسلام میں مسلمانوں کی تعداد کو بہت بڑھا دیا ہے. انشاءاللہ یہ سلسلہ اگلے ہفتے بھی جاری رہے گا، اور انہی دو بزرگ ہستیوں کے حوالے سے اگلے ہفتے بھی گفتگو کی جائے گی انشاءاللہ. چلیے ناظرین، اب چار سوالات ہوں گے، جو اسی موضوع کے حوالے سے چار سوالات ہوں گے، جو جواب دے گا وہ انعام کا حقدار رہے گا. سب سے پہلا سوال، جو ہم نے ابتدا میں قرآن کی آیت کی تلاوت کی، وہ کس سورے کی آیت ہے اور آیت کا نمبر کیا ہے، یہ ہمارے لیے بیان کریں. ہلو، کٹ ہو گیا. ہلو جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال
جو ابتدا میں ہم نے قرآن کی آیت پڑھی وہ کس سورے کی آیت ہے اور آیت کا نمبر کیا ہے؟ سورہ آل عمران کی 164 آیت. آپ کا نام؟ سنت سنت. اس سے پہلے ہماری غلطی سے کال کٹ گئی تھی. کاٹو کاٹو, ابھی سوال نہیں ہوا. خوب, سورہ آل عمران کی 164 آیت میں اللہ نے رسول کی کتنی ذمہ داریوں کو بیان کیا ہے اور وہ کون کون سی ہیں؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کی ذمہ داری پیغمبر اللہ کی طرف سے آتے ہیں نفسوں کو پاک کرنے کی. احسنت احسنت. اور تیسری ذمہ داری جو علم الکتاب. ہاں ٹھیک ہے, عمدہ ترین تو یہی تین ذمہ داریاں ہیں. یتلو علیہم آیات و یزکیہم و یعلمہم الکتاب. آپ کا نام؟ جی ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے احسنت. اگلا سوال, چھٹویں امام کی جو حدیث ہم نے بیان کی اس کا ترجمہ ہمارے لیے بیان کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی احسنت. نام, آپ کا نام؟ جی ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک احسنت. ہو گئے. اور ایک سوال ہے, اور اگلا سوال یہ ہے کہ ہم نے اپنی گفتگو کے دوران کہا کہ پیغمبر اسلام کے پاس لوگ ان سے بات کرنے کے لیے بار بار دور دور سے آ جاتے تھے, ان سے مل جاتے تھے. تو اللہ نے کہا اگر تمہارے اندر ایک خرابی ہوتی خدا نہ خواستہ تو لوگ تم سے دور ہو جاتے, وہ کیا تھی؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ہاں احسنت احسنت احسنت, ویری گڈ. اگر پیغمبر سخت دل ہوتے تو لوگ ان سے دور ہو جاتے. آپ کا نام؟ جی احسنت احسنت, ویری گڈ, جزاکم اللہ خیرا. ہو گئے چاروں سوالات کا سلسلہ ختم. ناظرین ایک ضروری اعلان ہے, کل ٹھیک 10 بجے سے 1 بجے تک ایک ہاسپٹل میں ڈاکٹر علی رما اور ڈاکٹر ایم ایم حسین, ڈاکٹر حیدر عباس اور ڈاکٹر عمار رضا, ڈاکٹر الطاف حسین تشریف رہیں گے. جس کو بھی جا کے بتانا ہے تو جا کے بتا لیں. چلو ناظرین, ہم مولانا محمد رضا صاحب کا شکر گزار ہیں جنہوں نے مذہبی پروگرام کو آگے کامیاب کیا. چلے ناظرین, ہم اگلے ہفتے ملتے ہیں مذہبی پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے دیکھتے رہیں علی چینل. وسلام.